ہاں جی، عبد المقید صاحب نظم پڑھیں. السلام علیکم پیارے جو. وعلیکم السلام. منظوم کلام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. حمد و ثنا اسی کو جو ذات جاودانی، ہم سر نہیں ہے اس کا کوئی نہ کوئی ثانی. باقی وہی ہمیشہ غیر اس کے سب ہیں فانی، غیروں سے دل لگانا جھوٹی ہے سب کہانی. سب غیر ہے وہی ہے ایک دل جانی. دل میں میرے یہی ہے سبحان میرانی. دل میں میرے یہی ہے سبحان میرانی. تو محمود پر کے آیا، دل دیکھ کر یہ احسان تیری سنائیں گایا. صد شکر ہے خدایا، صد
شکر ہے خدایا، صد شکر ہے خدایا، صد شکر ہے خدایا، یہ روز کر مبارک، سبحانہ میرانی، یہ روز کر مبارک، سبحانہ میرانی، لختِ جگر ہے میرا، محمود بندہ تیرا، لختِ جگر محمود بندہ تیرا، دے اس کو عمر و دولت، کر دوں ہر اندھیرا، دن ہو مرادوں والے، پر نور ہو سبحانہ میرانی، یہ روز کر مبارک، سبحانہ میرانی، سبحانہ میرانی. جزاک اللہ. اچھا.